أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وقال الله سبحانه وتعالى هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ کے صفات میں ایک صفت ہے المتکبر. المتکبر کہتے ہیں بڑائی اور عظمت والی ذات، وہ ذات جو بڑائی کے لائق ہے، جو عظمت والی ہے، ہر چیز اس کی عظمت اور اس کی بڑائی کے سامنے چھوٹی ہے، حقیر ہے. اللہ بڑا ہے، بڑائی اسی کے لیے ہے. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اسی کے لیے بڑائی ہے آسمانوں میں زمینوں میں، کیونکہ آسمان کا زمینوں کا خالق اللہ ہے، اس کا مالک اللہ ہے، اس کی بادشاہت وہ اللہ ہی کی چلتی ہے. مشرق اور مغرب کا رب بھی اللہ ہے. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان اور زمین اور اس کے درمیان کی تمام چیزیں اسی کی پاکی اور حمد و تسبیح بیان کر. تو بڑائی اور عظمت اور کبریائی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے. ہر لمحہ، ہر آن کائنات کے ذرے ذرے میں اللہ کی بڑائی جھلکتی ہے. اسی لیے یہ اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے المتکبر، جب اس کو ہم اللہ کی طرف منسوخ کریں گے تو یہ بہت بڑی خوبی ہے، یہ بہت بڑی صفت ہے، یہ کمال ہے اللہ کا، کیونکہ بڑائی کے لائق اللہ ہے، عظمت کے لائق اللہ ہے، کبریائی کے لائق اللہ ہے. لیکن جب المتکبر اس کو کسی انسان کی طرف منسوخ کریں گے تو یہ گالی ہے. آدمی اچھا نہیں سمجھتا. کسی کو آپ کہیں کہ بہت متکبر ہیں آپ تو آدمی برا مان لے گا. تو ایک کے لیے یہ صفت خوبی ہے، ایک کمال ہے، اور مخلوق کے لیے یہ چیز عیب ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ بڑائی سوائے اللہ کے کسی کے لیے زیبا نہیں. اللہ کے سوا بڑائی دوسروں کے یہ عیب ہے، گناہ ہے. اس لیے کہ وہ بڑائی نہ ہونے کے باوجود بڑائی کا دعویٰ کر رہا ہے، وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے. بڑا وہ ہے جو کسی کا محتاج نہیں، خالق ہے، مالک ہے. بڑا وہ ہے جو محتاج ہو، وہ بڑا نہیں ہو سکتا. ہر مخلوق اللہ کی محتاج. لہذا مخلوق جب بڑائی کا دعویٰ کرے، اس لیے قرآن پاک کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی صفت کو بیان فرمایا. کہہ دیجئے اے نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ الذی، تمام خوبیاں اسی اللہ کے لیے ہیں، لم یتخذ ولدا، جو اولاد نہیں رکھتا، اس کی اولاد نہیں ہے، ولم یکن له شریک فی الملک، اس کی بادشاہت ایسی ہے کہ وہ تنے تنہا مالک ہے، اس کی سلطنت میں کوئی شریک نہیں، ولم یکن له ولی من الذل، وہ ایسا طاقتور ہے کہ کمزوری کی وجہ سے کوئی اس کا مددگار نہیں، کوئی اس کا ساتھی نہیں، وکبرہ تکبیرا، اسی کی خوب بڑائی اور عظمت اور کبریائی کو بیان کیجئے زبان سے، دل سے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب بچہ بولتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت بچے کو سکھلاتے تھے. یہ آیت آیت عزت ہے. تو دوستو، المتکبر اللہ کی صفت ہے، کیونکہ بڑائی اور عظمت کے لائق تو اللہ ہے. اللہ بڑا ہے، اس کا حکم بڑا ہے، اس کی قدرت بڑی ہے، اس کا فیصلہ بڑا ہے، اس کی عطا بڑی ہے، اس کی رحمت بڑی ہے، اس کی طرف سے ملنے والی معافی بڑی ہے، کیونکہ وہ المتکبر ہے، بڑا ہے، اس کی ہر چیز بڑی ہے، اس کا حکم بڑا، اس کی قدرت بڑی، اس کا فیصلہ بڑا، اس کی عطا بڑی، اس کا انعام بڑا، اس کا فضل بڑا، اس کی رحمتیں بڑی، اس کی معافی بڑی. اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے. روزانہ اللہ کی بڑائی کو آدمی بولے، جتنا اللہ کی بڑائی کو ہم بولیں گے اتنا ہی ہمارا دل اللہ کی عظمت سے، اللہ کی کبریائی اور اس کی بڑائی سے متاثر ہوگا، اور اللہ کے غیر اور مخلوق کی بڑائی ہمارے دلوں سے نکلے. اور یہ بات اتنی ضروری ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کا ایک نظام چلایا. اللہ تعالی چاہتے ہیں کہ اللہ کی بڑائی دل کے اندر اتر جائے، اور یہ چیز خود بخود نہیں آتی، یہ چیز خود بخود اس لیے کہ جس ماحول میں ہم رہتے ہیں، یہ ماحول دھوکے کا ماحول ہے. نظر آنے والی چیزوں سے انسان متاثر ہوتا ہے، انسان کا مزاج تاثر ہے.
آسمان کی بڑائی کو دیکھا متاثر ہو گیا اور آسمان کو معبود بنا لیا. پہاڑوں کی ہیبت کو دیکھا کہ بڑے بڑے پہاڑ, انسان نے اس کے سامنے اپنا ماتھا ٹیک دیا. چاند اور سورج کی چمک اور دمک کو دیکھا, اس کے سامنے اس نے اپنا سر جھکا دیا. مال و دولت سے اپنی زندگی کے بننے کی ترتیب کو دیکھا کہ میرے مسئلے, میرے مسائل مال سے حل ہو رہے ہیں. اس کی محبت میں اور اس کا یقین دل میں آ گیا. اللہ تبارک و تعالی ایک نظام بنائے, 24 گھنٹے کی زندگی ایک مسلمان کی بار بار اللہ اکبر کہہ کر یہ زبان سے کہلواتے ہیں اور سنواتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے دلوں کے اندر اللہ کی عظمت, اللہ کی بڑائی اترے کہ اللہ بڑا ہے. اگر کہنے والا, سننے والا سوچ سمجھ کر اگر ان الفاظ کو کہے اور سنے, واقعی اس کا دل اللہ کی بڑائی اور عظمت سے متاثر ہوگا. دل کے اندر جس کی عظمت آتی ہے سارے جسم پر اس کا اثر پڑتا ہے. اور جس شخص کے دل میں اللہ کی بڑائی ہوگی, اللہ کی کبریائی ہوگی, اللہ کی عظمت کا استحضار ہوگا, اس کا نتیجہ اس کے مزاج میں عبدیت, اس کے مزاج میں تواضع اور عاجزی پیدا ہو. اسی لیے اللہ اکبر کہتے ہوئے کیا ہے, یہ دھیان ہو, اللہ بڑا ہے میں بڑا نہیں, اللہ بڑا ہے میں